أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلے میں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل المدینہ آن لائن قرآن اکیڈمی میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ پیارے دوستو، آج کے اس ویڈیو میں صرف ایک منٹ کا مدرسہ ہوگا اور ایک منٹ کے مدرسے کے اندر آپ کو ایک اہم عمل کی فضیلت، یعنی کسی غریب کو کپڑا پہنانے کی فضیلت آپ کو بتاؤں گا۔ پیارے دوستو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی شخص کسی غریب کو کپڑا پہنائے گا تو وہ کپڑا جب تک اس کے جسم میں رہے گا تو اس وقت تک کپڑا پہنانے والا اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں رہے گا۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس حدیث شریف پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آپ نے بھی مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ اگر یہ ویڈیو اچھی لگے تو آگے شیئر ضرور کرنا، اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔